आज के अमाल गैप से दौलत बने, यानी रोजाना आपका खर्चा बन जाए, आपको रोजाना पैसे मिले, यानी गैप से आपको एक खास रकम, एक खास अमाउंट मिलना शुरू हो जाए, ऐसे अमाल बताए जाएंगे। लेकिन शुरू में हदायत दी जाएंगी कि किसी से जिक्र ना किया जाए। जब भी गैप से दौलत मिलना शुरू हो जाए, जब भी आपको पैसा मिलना शुरू हो जाए, ये शोबाजी कभी ना करें, शो ऑफ कभी ना करें कि मुझे गैप से पैसे मिलते हैं। घर वालों को भी नहीं बताना, किसी के सामने जिक्र नहीं करना। जैसे ये तावीज़ पहला मैं बता रहा हूँ, रकम खर्च ये 85 रुपये मादरत है, 85 रुपीज़ योमिया, यानी रोजाना आपको 85 रुपीज़ मिले। तो इसमें एक रकम लिख दी जाती है, ये मिसाल के तौर पे, एग्जाम्पल के तौर पे बताया जा रहा है। तमाम अमलियात रोजाना वेब से दौलत हासिल करने के हैं, आपको वेब से पैसे मिलेंगे और इंशाल्लाह ये सिलसिला जारी और सारी रहेगा अगर आप हदायत पे अमल करेंगे। अगर पैसे मिलना शुरू हो जाए, नाजायज़ कामों पे खर्च नहीं करेंगे, जायज़ कामों पे खर्च करेंगे। नाजायज़ जैसे जनाकारी, नशा, जुआ, इन चीज़ों से परहेज करें। इंशाल्लाह अल्लाह बरकत देता जाएगा। गरीबों पे खर्चेंगे और अपने माल मवेशी, बच्चे, बीवी, इन पे खर्च करेंगे तो अल्लाह मजीद बरकत देगा। ये दावत इसमें रजाक बड़ा एक ख्वाहिश जिसको बुझते दस्ते गैप, यानी गैप से दौलत के लिए ये है अमल। इसका मुकम्मल तरीका आपने समझना है, फिर करना चाहिए कि आप 32 रोज तक, 32 डेज तक आपने 60 नक्श इसमें रजाक लिखे और हर नक्श पर इसमें या वकील दे हक्के या रजाक 308 बार, यानी 308 टाइम्स जुदा जुदा पढ़कर दम करे और हर रोज इन 60 नकूश की गेहूं के गंदे हुए गूंदे हुए आटे में गोलियां, यानी गूंदा हुआ जो आटा होता है, गूंदे हुए आटे में गोलियां बनाकर रोज के रोज दरिया में डाले। जब 32 रोज पूरे हों और रोजाना 2 नक्श लिखे और दोनों पर वही इसमें या वकील देहक्के या रजाक 308 बार अलहदा पढ़कर दम करे, यानी 308 बार 308 टाइम्स पढ़कर एक पर दम करे, फिर दोबारा पढ़कर दूसरे पर दम करे। इनमें से एक नक्श अपने सर में बतौर तावीज़ रखे, ख्वाह वो टोपी जो हर वक्त इस्तेमाल में आती हो इसमें टांके, और दूसरा नक्श मसल्ले के नीचे रखे, यानी जो जाय नमाज होती है। 11वें खाने में नीचे अदद, ऊपर पर रकम खर्च योमिया जैसा कि लिख कर बताया गया है, यहाँ पे जैसे बताया गया, यानी रुपया वगैरह जिस कदर जरूरत हो, इंशाल्लाह गैब से रोज मरा का खर्च पहुंचेगा। और जो रकम गैब से मिले रोजाना खर्च करे, बचा कर हरगिज ना रखे। ये पैसे बचा के नहीं रखे जाते। अब मैं यहाँ पे एक चीज जो आपको वाजिया कर दूं कि रकम अपनी मर्जी की लिखी जा सकती है। दूसरी बात, अगर दरिया नहीं है, नहर, समंदर, झील, इसमें भी अमल किया जा सकता है, लेकिन गंदे पानी में अमल नहीं किया जा सकता। अमल पानी में किया जाता है, दरिया, नहर, झील, समुंदर, इन चीजों में। किसी ऐसे पानी में जैसे नाला होता है, गंदा पानी होता है, वहां पे अमल करेंगे तो बेबरकती आएगी। तो गैप से जो रिस्क आए, दौलत आए, उसका जिक्र किसी से ना करें और पैसे रोजाना खर्च कर देने हैं, इनको जमा नहीं किया जाता। ये इंशाल्लाह आपको रोजाना मिलते जाएंगे। ये खर्च बांधने का होता है, रोजाना खर्च बनता जाता है और रोजाना आपको मिलते हैं, आप उसे खर्च करते हैं, फिर आ जाते हैं। ये आपको स्क्रीन पे दो नक्श नजर आ रहे होंगे, एक दाएं तरफ है ये वाला, एक बाएं तरफ है, यानी राइट लेफ्ट। ये राइट वाला जो है, इसको नकल करके इसके पीछे रकम लिख देनी है, अमाउंट लिख देनी है, जितने पैसे आपको जरूरत है। इसको नकल करने के बाद आपने अपने पर्स में रखना है। ये नक्श जो होता है दूसरा लेफ्ट वाला, इसको आपने नकल करना है और नकल करने के बाद अपनी मुट्ठी में पकड़ना है। दांत के पिछले पे हरमल करेंगे, ज्यादा फायदा देगा। नहीं तो किसी वक्त भी कर सकते हैं, लेकिन आमिल हजरात इसको रात के वक्त करते हैं। कहा जाता है इसको मुट्ठी में पकड़ के आपने 333 दफा यार जाको पढ़ना होता है। अवलो हर 11 दफा दरूद पाक पढ़ा जाता है, मुट्ठी में इसको पकड़ के रखा जाता है। ये पर्स में था, आपके पर्स पास होना चाहिए उस वक्त। कहा जाता है जो रकम आपने लिखी थी वो गैप से मिल जाती है।
جتنے پیسے لکھے تھے وہ ملنا شروع ہو جاتی ہے، روزانہ عمل کیا جاتا ہے۔ روزانہ آپ کو پیسے ملیں گے، اگلے دن جیسے ہی صبح ہوتی ہے آپ نے وہ پیسے خرچ کرنے ہیں، کسی طرح بھی خرچ کرنے ہیں، لیکن ناجائز کاموں پہ نہیں۔ اپنی ضروریات زندگی پہ، بچوں پہ خرچ کر سکتے ہیں، کسی جائز کام پہ، کسی غریب کی مدد کرنے پہ، کسی بھی ایسی چیز پہ خرچ کیے جا سکتے ہیں۔ لیکن ناجائز کام پہ خرچ کرنے کے نقصانات ہوں گے، یہ پیسے ملنے بند ہو جائیں گے، بے برکتی آئے گی، ماہواری میں بہنیں نہیں کر سکتی، باوضو ہو کے کیا جانے والا عمل ہے، اور انشاءاللہ اس کا بھی 100% فائدہ ہوتا ہے اور آنکھوں سے نظر آتا ہے۔ یہ یا اللہ یا سبب الاسباب کا عمل کہلاتا ہے۔ یہ عمل تجارت و ترقی روزگار کے لیے عجیب و غریب تاثیر رکھتا ہے۔ ترکیب بعد نماز عشاء 500 مرتبہ ایسی جگہ کھڑے ہو کر بڑھانا سر کہ کسی چیز کا سایہ سر پر، یہ نہیں کہ سر پہ ٹوپی نہیں پہننی یا دوپٹہ نہیں لینا، اوپر کوئی سایہ نہیں ہونا چاہیے، یعنی کھلے آسمان کے نیچے کھڑے ہونا، سر پر سایہ سر پر نہ ہوئے، پھر پڑھنا ہے اول و آخر 11 مرتبہ درود شریف پڑھے، انشاءاللہ تعالیٰ غیب سے رزق ملے گا۔ پہاڑ کے برابر بھی قرضہ ہو انشاءاللہ جلد ادا ہو جائے گا۔ یعنی اس عمل کو کرنے والا روزانہ کریں گے عمل، انشاءاللہ کرنے والا غیب سے رزق حاصل کرنا شروع کر دیتا ہے۔ اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ اگر انسان اسے لگاتار جاری رکھے تو پہاڑ کے برابر بھی قرض ہو وہ بھی ادا ہوتا ہے، پہاڑ کے برابر دولت مل جاتی ہے، رکھنے کی جگہ نہیں رہتی۔ خاص عمل ایسے بھی ضرور آزمائیں۔ یہ اگلے عمل کی طرف جانے سے پہلے میں ایک ریکویسٹ کر لوں آپ سے کہ آپ کو کوئی مسئلہ ہوا کرے ہمیں ضرور کمنٹ میں بتایا کرو، اگر کوئی خاص مسئلہ ہے ہم سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو نمبر بھی اسکرین پہ نظر آ رہا ہوتا ہے، اس پہ ایک میسج بول کے اپنے نام کے ساتھ چھوڑ سکتے ہیں۔ ایک میسج کافی ہوتا ہے، بار بار میسج یا کال نہ کیا کریں، یہ آپ سے گزارش ہے۔ وقت ملتا ہے ضرور سب کو جواب دینے کی کوشش کرتے ہیں، وقت نہ مل سکے تو معذرت کی جاتی ہے، بعض لوگ گلہ کرتے ہیں، کمنٹس میں تشریح یہ بات بتا دی جاتی ہے، اور اپنا نام دعا کے لیے بھی کمنٹس میں ضرور چھوڑا کریں۔ آپ دیکھیں گے پہلے بھی لوگوں نے دعا کریے نام چھوڑے ہوتے ہیں، ان کے لیے آپ دعا کر دیا کریں، سب کے لیے اکٹھی دعا کر دیا کریں، یا اللہ پاک سب کے مسائل حل کر دے، سب کے نیک حاجات پوری کر دے۔ آپ دوسروں کے لیے دعا کریں گے، دوسرے آپ کے لیے کریں گے، کیونکہ ہم سب کو کہتے ہیں ایک دوسرے کے لیے دعا کریں، تو یہ ایک سلسلہ بنتا ہے، اور یہ ایسا سلسلہ ہوتا ہے لوگوں کے بغیر عملیات و بظاہر تبعیضات کے مسائل حل ہو جاتے ہیں۔ 2016 میں قریشی صاحب چینل کھولا گیا تھا یوٹیوب پہ، بعد میں ہیک ہوا تو لوگ اس پہ صرف نام چھوڑنے کے لیے دعا کری آتے تھے، وہاں یہ سلسلہ جاری تھا۔ بعض لوگ عملیات بھی نہیں کرتے تھے، ان کے مسائل حل ہو جاتے تھے، بعض روزانہ ہوتے تھے کہ ان کا کہنا تھا، انہیں پتا تھا کہ ان کی زندگی میں آسانیاں آنی شروع ہو جاتی ہیں جب وہ نام چھوڑتے ہیں، کیونکہ ایک دوسرے کے لیے لوگ دعا کرتے تھے، تو یہی سلسلہ یہاں بھی شروع کیا گیا۔ اور جو لوگ کمنٹس میں نام چھوڑ کے گئے ہوتے ہیں ان کا نام ہماری طرف سے بھی جمعرات کی خاص دعا میں شامل کر لیا جاتا ہے۔ روز جمعہ میں شروع کرے، یعنی جب نیا چاند چڑھتا ہے تو اس کے بعد فل چاند جب ہو جاتا ہے اس وقت شروع کرے، ہر روز بعد نماز عشاء و درود شریف اول و آخر 11 بار پڑھے، یعنی شروع میں اور آخر میں درود پاک پڑھے، اور درمیان میں یہ آپ نے وظیفہ پڑھنا ہے۔ کتنی دفعہ؟ یہ 72 بار پڑھنا ہے، 72 times، یا واسط اللذی یہاں سے شروع کرنا ہے، یہ بغیر حساب یہاں تک پڑھنا ہے، یہ میں اپنی ابشا بھی دکھاتا ہوں۔ انشاءاللہ تعالیٰ کبھی کسی کا دستے نگر نہ ہو، ویب سے روزی ملے گی۔ یہ جو انسان 72 دفعہ کوئی لمبا نہیں ہے، کوئی بھی لمبا عمل نہیں ہے۔ باقی آج کے مال بھی آپ کو پسند آئے ہوں گے انشاءاللہ۔ تمام عملیات کی اجازت کے لیے ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبا دیں، اور ویڈیو کو شیئر بھی کر دیں۔ پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ اور قریشی صاحب چینل پہ بھی ضرور جائیں۔ یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب لکھیں گے، آپ کے سامنے دونوں چینلز آ جائیں گے، تو ان کو بھی آپ سبسکرائب کریں۔